मुकम्मल फाका होगा, मुकम्मल वो जादू दिमाग से उतर जाएगा और इंशाअल्लाह मरीज़ को मुकम्मल सुकून हो जाएगा। फिर ना ब्लड प्रेशर हाई होगा और ना आपके दिमाग को चिड़चिड़ापन होगा। आप बिल्कुल तंदुरुस्त हो, दिमाग से जादू उतर जाएगा। आपका ब्लड प्रेशर इस दिमाग के जादू की वजह से आपका ब्लड प्रेशर हाई हो रहा है, तो वो आपका जो ब्लड प्रेशर है वो भी इंशाल्लाह नॉर्मल रेंज में, बीमारी जो दिमाग पर जादू है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे भाइयों बहनों, आजकल चूँकि जादू, लोग बहुत ज़्यादा जादू के पीछे पड़े हुए, क्योंकि आखिरी वक़्त है, क़यामत नज़दीक है, तो आजकल फ़ितने बहुत ज़्यादा हैं और फ़ितनों में जो लोग मुब्तला हैं उनमें एक बहुत बड़ा फ़ितना आजकल जादू का है। बहुत से लोगों का मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज आते हैं कि मैं जादू से परेशान हूँ, मेरे दिमाग पर जादू हुआ है, तो मेरे कारोबार पर जादू हुआ है, मेरी दुकान पर जादू हुआ है, मेरे घर पर जादू हुआ है, मेरा रिज़्क़ किसी ने बांध लिया है। तो आइए मैं आपको बता देता हूँ कि दिमाग पर किस तरह जादू होता है, और अक्सर दिमाग पर ज़्यादा होता है। एक दिमाग पर होता है, एक मैदे पर होता है। तो आज मैं आपको दिमाग वाला जादू का इलाज भी बता देता हूँ और दिमाग इसके अलामात भी बता देता हूँ। तो अगर आपको भी वाकई किसी ने दिमाग पर जादू किया है, तो एक तो अगर आप तशख़ीस चाहते हैं तो हम तशख़ीस भी करते हैं। आप अगर नज़दीक हैं तो हमारे पास आ जाए। बहुत से लोग, बहुत से मरीज़ इधर जो आते हैं, जब हम चेकअप करते हैं तो उन पर जादू होता है। आजकल बहुत जादू है। चंद दिन पहले एक जगह से मुझे फ़ोन आया, बहुत मोहब्बत की शादी हो गई। मुझे फ़ोन आया कि कॉल आ गई किसी खातून की, किसी औरत की, कि मेरी बेटी की शादी हो गई और बहुत प्यार और मोहब्बत की शादी थी, जो लड़के और लड़की के दरमियान बहुत मोहब्बत से शादी हो गई। अभी दूसरा तीसरा दिन है शादी के, लेकिन अभी झगड़े शुरू हो गए। तो मैं उधर गया, उस घर में गया, दोनों को, मियाँ बीवी को चेक किया तो वो दोनों पर जादू था। तो मुझे यकीनन बहुत परेशानी भी हो गई कि ये देखो, अभी उनकी शादी हुई है, प्यार मोहब्बत वाली शादी को किसी ने बर्बाद कर दिया। तो मैंने कहा इन पर तो जादू है और आप ऐसा करें कि इसका मैं इलाज करूँगा। मैंने इलाज शुरू किया और मैंने कहा इसके जो दुल्हन के सारा सामान है उसको चेक किया जाए। तो उसको जब चेक किया तो उनके सारे तकिया में, जो उनके साथ जहेज़ में आई थी, आजकल जहेज़ भी तो एक मुसीबत बन गई है। औरतें, जब औरतों की शादी होती है तो इतना जहेज़ ये ज़रूरी समझा जाता है। भाई इसको ज़रूरी न समझा करें, ये सारे ज़िम्मेदारी लड़के की तरफ से होनी चाहिए। ये सारी, क्योंकि ये सारी ज़िम्मेदारी लड़के की तरफ से होनी चाहिए। आजकल अगर कोई बेटी की शादी हो किसी के, तो इसको इतने कर्ज़े उठाना पड़ते हैं कि जहेज़ का सामान करना पड़ता है। तो जहेज़ का सामान मेरे प्यारे भाइयों बहनों आजकल एक मुसीबत बन गया है, ये जहेज़। तो जितनी ज़रूरत की चीज़ें हैं, ये सारे सब कुछ लड़के की ज़िम्मेदारी है। तो खैर, अभी हमारा मौजू तो ये नहीं है। अगर आप चाहेंगे तो इस मौजू पर एक आपको लेक्चर देंगे कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए लड़की के शादी पर। तो अभी हमारा मौजू है, तो उन्होंने वो चेक किया, सारा जो उनके बिस्तर थे, जो उनके तकिया थे, सारे जादू से भरे हुए थे। इसमें सुइयाँ रखी हुई थी, इसमें ऐसे पितले बनाए गए थे जिसमें सुर्ख मिर्च भी रखे थे, इसमें सुइयाँ भी छबुई गई थी, ऐसे ऐसे पितले बनाए गए थे। सारे तकियों में इतना सख्त जादू उन पर किया था। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने इलाज किया, वो सारा बिल्कुल ठीक, नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहे हैं, मोहब्बत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह।
تو اگر آپ بھی نزدیک ہیں تو آ سکتے ہیں، ہمیں بھی بلا سکتے ہیں علاج معالجے کے لیے۔ تو خیر، آپ پر اگر دماغ پر کسی نے جادو کیا ہو تو اس کے علامات کیا ہیں؟ آپ کو نیند نہیں آئے گی، تو نیند نہیں آئے گی آپ کو اگر نیند آئے بھی تو بہت خوفناک قسم کے خواب دیکھیں گے، تو ساری رات پریشانی میں گزر جاتی ہے، ساری رات پریشانی میں گزر جاتی ہے، غصہ بہت زیادہ، گھر میں بس الٹ پلٹ کر دیتے ہیں سب کچھ، اس کے دماغ پر جادو ہوتا ہے۔ اور اسی وجہ سے ان کا اکثر بلڈ پریشر بھی ہائی ہو جاتا ہے، اور وہ کہتے ہیں ہمیں بلڈ پریشر کی بیماری، حالانکہ یہ غصے کی وجہ سے، اس جادو کی وجہ سے جو ان کے دماغ پر ہوا ہے، مسلط کیے گئے ہیں جنات کو جادو کے ذریعے اس کے دماغ پر، تو اسی وجہ سے اس کا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے۔ حالانکہ یہ علاج معالجے سے ٹھیک نہیں ہوگا، یہ دم سے ٹھیک ہوگا، اس علاج سے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ انشاءاللہ العزیز اس سے بالکل آپ کی یہ بیماری جو دماغ پر جادو ہے بالکل ختم ہو جائے گی۔ اجازت عام ہے، سب کو اجازت ہے۔ ہاں میرے پیارے بھائیو، جب تک آپ ان 4 شرائط پر عمل نہیں کریں گے آپ کا کوئی وظیفہ بھی کام نہیں کرے گا، یہ پہلے سے بتا دو۔ آپ جس کا بھی وظیفہ پڑھیں گے، آپ میں یہ 4 شرائط زندگی کے اصول ہیں، مسلمان میں یہ 4 شرائط ہر صورت میں ہونے چاہیے۔ کون سے شرائط؟ نمبر 1، 5 وقت کی نماز۔ اگر آپ 5 وقت کی نماز نہیں پڑھیں گے تو آپ کا وظیفہ کیا کام کرے گا؟ اللہ کو ناراض کر رہے ہیں، وظائف پڑھ رہے ہیں، یہ آپ کا عقل ہے؟ تو 5 وقت کی نماز پابندی سے ادا کرنا ہوگا۔ دوسری بات، رزق حلال کی طلب۔ میرے پیارے بھائیو بہنوں، حدیث میں آتا ہے کہ جس کے پیٹ میں حرام پڑا ہو، جس کا کھانا پینا حرام ہو، جس کا لباس حرام ہو، اس کی دعا کیوں کر قبول ہوگی؟ 40 دن تک کو تو اس کی عبادت بھی قبول نہیں ہوتی، اس کی دعا بھی قبول نہیں ہوتی۔ تو رزق حلال کی طلب، حرام سے بچ کر رہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرا وظیفہ کام کرے، میرا وظیفہ قبول ہو، مجھے دنیا و آخرت میں خوشی حاصل ہو، تو اس پیٹ کو اپنے بچوں کے پیٹ کو حرام سے نہ بھرا کریں۔ رزق حلال کی طلب۔ تیسرا شرط، اللہ تعالیٰ پر ایمان، یقین، اعتماد کامل ہو۔ حدیث قدسی میں آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندے کے ساتھ اس کے ظن گمان کے مطابق ہی معاملہ فرماتا ہوں، جس طرح مجھ پر گمان رکھے گا میں اسی کے مطابق معاملہ فرماؤں گا۔ تو جس کو اللہ تعالیٰ پر یقین و اعتماد کامل ہوگا تو اللہ تعالیٰ اسی کے مطابق معاملہ فرماتے ہیں، اور جس کو خدا نخواستہ شک ہو رہا ہو کہ بھئی وظیفہ قبول ہوگا کہ نہیں، وہ دعا قبول کرے گا کہ نہیں، تو اللہ پہ شک کرے گا، تو اللہ تعالیٰ اسی گمان کے مطابق اس کے وظیفے کو رد فرمائے گا، اس کی دعا قبول نہیں ہوگی۔ چوتھا اور آخری شرط، وظیفے کا تلفظ ٹھیک ہو۔ وظیفے کا تلفظ ٹھیک ہو۔ جب آپ وظیفہ پڑھ رہے ہیں اور آپ کا تلفظ ہی ٹھیک نہ ہو تو کیا کام کرے گا؟ الٹا عذاب ہوگا۔ تو ان 4 شرائط کی روشنی میں آئیں وظیفے کی طرف، آپ کے دماغ سے جادو اتر جائے گا۔ آپ کا بلڈ پریشر، اس دماغ کے جادو کی وجہ سے آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہو رہا ہے، تو وہ آپ کا جو بلڈ پریشر ہے وہ بھی انشاءاللہ نارمل رینج میں آ جائے گا۔ تو آئیے وظیفے کی طرف آتے ہیں۔ مریض خود بھی کر سکتا ہے، اور جو مریض خود نہیں کر سکتا تو گھر میں کوئی اور کرے، عامل ہو یا غیر عامل، تو جو بھی ہو آپ کو اجازت ہے۔ میں نے ان 4 شرائط، عامل ہو یا غیر عامل، میں نے 4 شرائط دے دیے، 4 شرائط کے ساتھ عمل کرنا ہے۔ تو آئیے وظیفے کی طرف آتے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے 11 بار درود شریف، پھر 11 بار سورہ فاتحہ، 11 بار آیت الکرسی، 11 بار سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ، آخر تک، اور چاروں قل 11 مرتبہ، اور آخر میں پھر 11 بار درود شریف۔ پانی پر بھی دم کریں، مریض پر بھی دم کریں۔ پھر سنیں، سب سے پہلے 11 بار درود شریف، پھر سورہ فاتحہ 11 بار، پھر آیت الکرسی ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم تک۔ تو آپ نے آیت الکرسی 11 بار
اور آمن الرسول یعنی سورہ بقرہ کی جو آخری دو آیات ہیں وہ 11 بار، اور چاروں قل یا ایھا الکافرون، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، یہ چاروں سورتیں بھی 11 بار پڑھنی ہیں، اور آخر میں پھر 11 بار درود شریف۔ اس عمل کو آپ نے 11 دن تک کرنا ہے انشاءاللہ 11، اور پھر ایسا کریں اس پانی کو اس مریض کو پلائیں، اگر خود کرنے پھر خود پیئیں، گھر میں سارے افراد پی لیں، کیونکہ اکثر گھر میں ایک پر اثر ہوتا ہے تو دوسروں کو بھی متاثر کر دیتا ہے، تو سب پی لیا کریں۔ تو آپ نے وہ پانی خود بھی پینا ہے، مریض کو بھی پلانا ہے، اور جو مریض ہو خصوصاً اس کے سر پر بھی تھوڑا سا پانی اس سے روزانہ مل لیا کریں۔ انشاءاللہ العزیز 11 دن کے علاج سے مکمل فاقہ ہوگا، مکمل وہ جادو دماغ سے اتر جائے گا، اور انشاءاللہ مریض کو مکمل سکون ہو جائے گا، پھر نہ بلڈ پریشر ہائی ہوگا اور نہ آپ کے دماغ کو چڑچڑاپن ہوگا، آپ بالکل تندرست ہو جائیں گے۔ آپ کا مریض آپ خود نہیں تو دوسرا جو مریض ہے وہ انشاءاللہ بالکل تندرست ہو جائے گا، اور اس کے دماغ سے وہ جادو اتر جائے گا۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو تمام جو جادو کا فتنہ ہے یا جو بھی فتنے ہیں، اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کے غموم و ہموم پریشانیوں کو خوشیوں اور راحت میں بدل لے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔